अस्सलामुअलैकुम नाजरीन हजरात, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। आज अगर मुसलमान लड़कियां किसी दुकानदार, कपड़े के दुकानदार की शॉप पर जाएगी तो कहेगी जरा वो कपड़े निकाल जो फला सीरियल में फला अदाकारा ने पहना था। और वो कौन से कपड़े? जिसकी आस्तीन ही गायब हो, जिसका दुपट्टा इतना पतला और बारीक हो कि ओढ़ने के बाद भी बाल छुपते नहीं। बल्कि अब तो लोग ओढ़ते कहां है। बड़ी माजरत के साथ हंसिएगा नहीं, हंसने की बात भी नहीं है, दुख की बात है। मौलाना को देखे तो सर छुपा ले, मौलाना आ रहे हैं। और शराबियों के दरमियान, जुआरियों के दरमियान, शादी में काफिर कैमरामैन के दरमियान पूरे दुपट्टे उतार करके खड़ी है, नुमाइश कर रही है। क्यों भाई? पूरी दुनिया में आप मौलाना ही को पापी समझते हैं। उसको देख के आप मुंह छुपा रही हो, अदब से कर रही हो, अच्छी बात है, इतना तो रह गया कम से कम। लेकिन हमने पूरी दुनिया के अंदर अपनी औरतों को बेनकाब किया। सुनो, अगर ये समझते हो कि मैं हर साल हज के लिए जाता हूं, हर साल उम्रे के लिए जाता हूं और मैं नमाज भी पढ़ता हूं, तहज्जुद भी पढ़ता हूं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसके घर की औरतें बेपर्दा नामहरम लड़कों के और मर्दों के सामने जाती हो, बेपर्दा घूमती हो और वो उस घर के मर्द उसको मना नहीं करते, आका फरमाते वो मर्द लोग दय्यूस है, दय्यूस। अल्लाह ना उनकी नमाजें कबूल करता है ना उनकी दुआएं कबूल करता है। एक वक्त तो वो था कि औरतें लिबास पहनने से पहले उसको देखती थी कि ये कपड़े सुन्नते सैयदा फातिमा के मुताबिक है कि नहीं है। आज हम अपनी बेटियों को, लड़कियों को जींस और टी शर्ट पहना दिया। अरे ये मौलाना लोग तो दकियानुसी बात करते हैं, पुरानी बातें, रोशन ख्याल बनो। लड़कियों को, लड़कों को आप टी शर्ट जींस पहना दे, मैं अभी कोई इस पर एतराज नहीं करता। लड़कियों को पहना दिया, शॉर्ट शर्ट पहना दिए, जींस पहना दिए, बगैर दुपट्टे के बाहर निकाल दिया। हम रोशन ख्याल है, शक्की लोग थोड़ी है। याद रखना, जब जब मुस्तफा जाने रहमत का दिल दुखाओगे रोने को मजदूर नहीं मिलेंगे। और जब लड़कियों को बेपर्दा किया, लड़कियों को आवारा किया, तो फिर बेटियों ने फिर वो दिन दिखाए कि काफिरों के साथ हाथ पकड़कर भाग गई। पूरी दुनिया के अंदर चर्चे हो रहे हैं। आप मुझे बताएं, क्या आज से 50 साल पहले मुसलमान के बारे में कभी सुना था किसी की बेटी भागी हो? आज से 100 साल पहले कभी सुना था किसी की बेटी भागी हो? आप क्यों आज बेटियां क्यों भाग रही है? आज चर्चे हो रहे हैं। हालांकि मैं ये बात कहना चाहता हूं, इस पर टीवी में डिबेट हम करने के कतन कायल नहीं है, अखबारात में लिखने के कतन कायल नहीं है कि मुसलमानों की बेटियां भाग रही है। मैं ये बात आज भी कहना चाहता हूं, पूरी दुनिया की सर्वे कर लिया जाए, जितनी मुसलमानों की बेटियां आज भी बाहया है, किसी कौम की बेटी बाहया नहीं है, लेकिन चंद एक की वजह से पूरी दुनिया में लोगों की बदनामी हो रही है। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, आओ मुझे एक मुस्लिम बेटी याद आ रही है। अगर हालांकि मेरा उन्वान वो नहीं, लेकिन बात क्या याद आ गई तो अर्ज करूं। आज हमने बेटियों की तरबियत के लिए क्या ख्याल किया? सीरियल दिखा के तरबियत कर रहे हो, अल्लाह अकबर, नचनियों को दिखा के तरबियत कर रहे हो, फिल्में दिखा के तरबियत कर रहे हो। वल्लाह बेटी है, बेटी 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 को समझा क्या है? बेटी जन्नत है। पैदा हो तो माँ बाप के लिए जन्नत, जवान हो जाए और नेक औरत की शक्ल में तो शौहर के लिए जन्नत, माँ बन जाए तो उसके कदमों में जन्नत है। वल्लाह कैसी बात है, कैसी अजीब बात है। बेटी जन्नत, ये जन्नत है, लेकिन बेटी नेक होनी चाहिए। बेटी बेटी हो, आग की बेटी ना हो, वो बेटी होनी चाहिए। बेटियों ने बाप का सर फख्र से कितना ऊंचा किया है। अगर मैं बेटी की हैसियत से एक ऐसी खातून की बात करूं, अल्लाह अकबर, जिनके बाबा सैयदुल अंबिया है, ताजदारे कौनो मकां है, कायदुल मुरसलीन है, सैयदुल आलमीन है। वल्लाह जब हम बेटी की हैसियत से नबी की बेटी को देखते हैं तो फिर हम रश्क करने लगते, काश हमें भी बेटियां होती और हम भी बेटियों के बाप होते। क्योंकि मेरे आका की बेटियां सैयदा, तैयबा, ताहिरा, आबिदा, जाहिदा, रकिया, तकिया, राकिया, साजिदा, अल्लाहु अकबर, आलिमा, गैरे मुअल्लिमा, उम्मे अबीहा, मलके फिरदौस से बरी, सैयदा कौनैन, मखदूमा कायनात, सैयदा फातिमा ज़हरा, मेरे नबी की वो बेटी है जिसके दुपट्टे को, जिसके सिर्फ दुपट्टे को
نہیں دیکھا، یہ میرے نبی کی بیٹی ہے، مرد تو مرد ہے، انسان تو انسان ہے، میرے نبی کی بیٹی کے دوپٹے کو کبھی چاند اور سورج نے بھی نہیں دیکھا۔ اسی لیے میرے امام یوں خراج پیش کرتے ہیں، جس کا آنچل نہ دیکھا، جس کا آنچل نہ دیکھا، مہو مہر نے اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اسی لیے آقا فرماتے ہیں فاطمہ نے اپنی طہارت و عصمت کی ایسی حفاظت کی کہ اس کے تقوی کی برکت سے قیامت تک کہ اس کی اولاد پر اللہ نے جہنم کی آگ کو حرام کر دیا۔ ایک بات پوچھتا ہوں، آخر یہ سید بھی تو دو آنکھ والے ہیں، ایک ناک والے ہیں، دو ہاتھ والے ہیں، دو پیر والے ہیں، ان کی اتنی عزت کیوں ہے کہ کوئی ان سے دشمنی رکھے تو کعبے میں مرے تو بھی جہنم میں جائے؟ کیوں ان میں کیا ہے؟ کوئی سرخاب کے پر لگے؟ نہیں، یہ سیدوں کی جو ماں ہے نا، جو اصل سید ہیں، سب نسل ہے وہ اصل تھی، اصل سید، اصلی نہیں بول رہا ہوں، اصل سید ہے، توجہ کرنا، ورنہ میرے جانے کے بعد اتنا مت کر دینا کہ اصلی، ہم تو اصلی نقلی والا میٹر ہی نہیں رکھتے۔ ہمارے یہاں سنیوں میں مومن بھی اصلی ہے، نمازی بھی اصلی ہے، نیک بھی اصلی ہے، متقی بھی اصلی ہے، سادات بھی اصلی ہے، پیر بھی اصلی ہے۔ ہم اصلی رکھتے، اصلی مسلک رکھتے، سب اصلی رکھتے۔ جو گندے ہیں پھر وہ ہیں، ہم ان کی تو بات ہی نہیں کرتے۔ اور ایک بات کہوں، لوگ کہتے ہیں اصلی ملیں گے کہاں، اصلی ولی کہاں ملیں گے، اصلی متقی کہاں ملیں گے، اصلی پرہیزگار کہاں ملیں گے؟ میں صرف ایک بات، تو اصلی بن جا، تجھے سب اصلی ہی ملنا ہے۔ پہنچی وہی پہ خاک جہاں کا خمیر تھا، اصلی بن جاؤ تم نے بن جانا ہے خسرو، تمہیں ملنا تو محبوب الہی ہے، اور ورنہ تم چیٹنگ باز بنو تو پھر کیا ہے؟ کسی نے ایک بار حجاج سے کہا، حجاج شرم کر، بہت ظلم کرتا ہے۔ کہا کیا ہوا؟ کہا تو بھی مسلمانوں کا امام ہے، صدیق اکبر ہی مسلمانوں کے امام تھے، وہ کیسا عدل کرتے تھے، تو کتنا ظلم کرتا ہے؟ تھا حجاج بڑا ظالم، بڑا بدبخت، بڑا بدبخت، لیکن اس نے جواب بہت اچھا دیا۔ کبھی کبھی برے لوگ بھی اچھی بات کر جاتے ہیں، بہت اچھا جواب دیا اس نے۔ حجاج کہتا ہے ابو بکر کی طرح امام چاہتا ہے تو ابو ہریرہ کیوں نہیں بنتا؟ تو ابو ہریرہ بن، تو ابو ہریرہ بنے گا تو تجھے ابو بکر جیسا مل جائے گا۔ تم سارے ناچ نچوڑو کرتے رہو، گناہ کرتے رہو، عیاشی کرتے رہو، امام تمہیں ابو بکر صدیق ملے؟ ارے ان کے مقتدی کو بھی تو دیکھ، امام مقتدیوں کی طرح ملتا ہے، جیسا مقتدی ہوگا ویسا مقتدا ہوگا۔ اسی لیے تو ہم نبی کے ہر صحابی کا احترام کرتے ہیں، کیونکہ جیسا مقتدی ہوتا ہے ویسا مقتدا ہوتا ہے۔ ہم مقتدا کو دیکھتے ہیں کہ مقتدا میں کوئی عیب نہیں ہے تو ہم بالکل کہہ دیتے ہیں جب مقتدا بے عیب ہے تو مقتدی بھی بے عیب ہے۔ اسی لیے ہم مقتدا کو دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں، بات دور نکل نہ جائے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ نبی کی شہزادی، یہ سادات پر جو اند اللہ جو سادات ہے، اند اللہ، اب اس کی تشریح علماء سے کر لیں آپ، اند اللہ جو سادات ہے اور وہ کچھ بھی کر لیں ان پہ جہنم کی آگ حرام ہے، کیونکہ اند اللہ سادات ہونے کی وجہ سے پہلے تو وہ کچھ بھی کر نہیں سکتے، کیونکہ خون رسول ان کے لیے بہت بڑی رکاوٹ ہے برائیوں کے قریب جانے کے لیے۔ ہاں یہ بات خاص ہے، اس لیے کہ ہر دور میں دیکھیں آپ، جو اند اللہ سادات ہیں وہ زمانے میں سب سے زیادہ متقی نظر آئے۔ یہ اب حضرت امام جعفر صادق کو دیکھیں، ان کے دور میں ان جیسا متقی کوئی نظر نہیں آتا۔ امام زین العابدین کو دیکھیں، امام محمد باقر کو دیکھیں، امام موسیٰ کاظم کو دیکھیں، امام علی رضا کو دیکھیں، امام تقی کو دیکھیں، امام نقی کو دیکھیں، حسن عسکری کو دیکھیں، شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم کو دیکھیں، معین الدین اجمیری غریب نواز کو دیکھیں، حضرت محبوب الہی کو دیکھیں، حضرت مخدوم سمنا کو دیکھیں، حضرت شاہ برکت اللہ کو دیکھیں، سرکار وارث پاک کو دیکھیں، سرکار صابر پاک کو دیکھیں۔ ہے ان جیسی کوئی مثال؟ ہے کوئی ان جیسی مثال؟ تو جو ان اللہ سادات ہے، لیکن اگر وہ کچھ کر بھی لے، بفرض میں یوں ہی
جو مثلاً کہہ رہا ہوں، ایگزامپل دے رہا ہوں، کچھ اور بات نہیں کہا۔ بہت ڈر کے آج کل گفتگو کرنی پڑتی ہے، کیونکہ سننے والے لوگ ہی بہت شوشے گوشے نکالتے ہیں۔ ہاں، بیاج سن کر جاتے ہیں اور اس کو پیاج بنا دیتے ہیں، مسائل تو ہوتے ہی ہیں پھر۔ ہاں، یہ بھی ہونا چاہیے، اس لیے ڈر لگتی ہے۔ ان اللہ جو سادات ہیں ان پہ جہنم حرام ہے، مرنے سے پہلے اللہ انہیں سچی توبہ کی توفیق دیتا ہے۔ کیوں؟ نسبت فاطمہ جن کو نصیب ہو جائے اللہ انہیں جہنم میں جانے نہیں دے گا، کیونکہ ان کی ماں نے اتنا تقوی اختیار کیا، اتنا تقوی کہ ان کی ماں کے تقوی کی برکت آج تک ان کو مل رہی اور قیامت تک ملتی رہے۔ اب پتا چلا اگر ماں متقی ہو جائے تو اس کے تقوی کی برکت اس کی اولاد میں منتقل ہوتی رہتی ہے، اور تقوی جس بلندی پر جائے گا برکت اتنی نسلوں تک جائے گی۔ آپ سیدہ فاطمہ کی طرح متقی نہیں ہو سکتی، مجھے پورا یقین ہے، لیکن کم سے کم اتنی تو متقی بنو کہ تمہاری اولاد کو تمہارے تقوی کی برکت ملے۔ کیا بھاگ کر شادی کرنے والی بیٹی بھی کبھی اپنی اولاد کو سکون کی دولت دے سکتی ہے؟ جس نے فون پر لمبی گفتگو کر کے 2 گھنٹے گزار دینا ہے اور جسے مردوں کی مشابہت اچھی لگتی ہے، آپ بتائیں کیا ایسی بیٹی کی گود میں بھی کوئی بابا فرید جیسا جنم لے سکتا ہے؟ سوچیں نا صحیح۔ مجھے تو اس بات کی فکر کبھی ہوتی، کبھی نہیں، اکثر سوچتا ہوں، حالانکہ کوئی مفکر نہیں ہوں، لیکن کبھی نہیں بلکہ اکثر خیال آتا ہے، نیک ماں باپ ملے تھے اور اولاد گنہگار اور مجرم پیدا ہوئی تو نیک ماں باپ روکتے اور ٹوکتے رہے، پھر بھی اولاد گناہ سے نہیں رکی۔ یہ جو آج کے لڑکے ہیں، لڑکیاں ہیں، کل کے ماں باپ ہیں، جب ہمیں نیک ماں باپ ملے تو انہوں نے اتنا کنٹرول کیا، پھر بھی اتنے گناہ ہیں۔ جب یہ لڑکے لڑکیاں ماں باپ بن جائیں گے تو جن نسلوں کو گنہگار اور پاپی ہی ماں باپ ملیں گے، ان نسلوں کے جرائم کا اندازہ کون کر سکتا ہے؟ کیا جرائم ہوں گے، کیا گناہ ہوں گے؟ اور سن لو، زمین کے اوپر جب گناہ عام ہو جاتے ہیں تو دل کی زمین بے قرار ہو جاتی ہے اور بے چین ہو جاتی ہے۔